अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेजबान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। चीन ने तस्दीक की है कि कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद 10,000 के करीब हो गई है। मजीद 42 अफराद की हलाकत के बाद चंद रोज के दौरान इस वायरस से मरने वालों की मजमूई तादाद 213 तक पहुंच गई है। आलमी इदारे सेहत ने वायरस की तेजी से फैलाव के बाद आलमी हंगामी सूरत हाल नाफिज करने का ऐलान किया है और पाकिस्तान ने चीन के लिए फजाई ऑपरेशन मुअत्तल कर दिया है। वुहान में फंसे 195 अमरीकी बाशिंदों को लेकर एक खुसूसी तैयारा बुध को जुनूबी कैलिफोर्निया पहुंचा है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के मुआवजे के लिए अमरीकी सेनेट में फरीकैन ने 2 रोज से जारी दलाइल मुकम्मल कर लिए हैं। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के मशरिक़ वस्ता मंसूबे पर गौर करने के लिए अरब लीग का हंगामी इजलास हफ्ते को तलब किया गया है। अमेरिका के नुमाइंदा खुसूसी बराए अफगान मुफाहमत ज़ालिम खलीलजाद जुम्मे को इस्लामाबाद के मुख्तसर दौरे पर पहुंचे हैं। इंसदादी दहशतगर्दी लाहौर की खुसूसी अदालत ने 30 जनवरी सन 2020 को सानिहा यूहन्ना आबाद में हाफिज नईम और बाबर नोमान को जिंदा जलाने के मुकदमे का 5 साल बाद फैसला सुना दिया है। अमेरिका की एक गैर सरकारी तंजीम की रिपोर्ट के मुताबिक अफगानिस्तान में गुज़श्ता साल मुख्तलिफ हमलों में 23 अमरीकी फौजी हलाक जबकि 192 जख्मी हुए हैं। और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने साबिक टेस्ट स्पिनर इकबाल कासिम को क्रिकेट कमेटी का सरबराह मुकर्रर कर दिया है। ये थी शह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। चीन ने तस्दीक की है कि कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद 10,000 के करीब हो गई है, जबकि मजीद 42 अफराद की हलाकत के बाद चंद रोज के दौरान इस वायरस से मरने वालों की मजमूई तादाद 213 तक पहुंच गई है। आलमी इदारे सेहत ने वायरस के तेजी से फैलाव के बाद आलमी हंगामी सूरत हाल नाफिज करने का ऐलान किया है। अमेरिका ने अपने शहरियों को चीन का सफर न करने की हिदायत की है। महकमा खारजा की जानिब से जारी एडवाइजरी में शहरियों को खबरदार किया गया है कि कोरोना वायरस से चीन में अमवात के बाद वहां का सफर न किया जाए। बरतानवी हुक्काम ने भी एक ही खानदान के 2 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक की है। जुमे को बरतानिया के चीफ मेडिकल ऑफिसर क्रिस वेटी ने बताया कि मज़कूरा अफराद का बेहतरीन इलाज मुआलजा किया जा रहा है। वायरस का फैलाव रोकने के लिए नेशनल हेल्थ सर्विसेज के तहत खुसूसी इक़दाम किए गए हैं। अमरीकी महकमा खारजा ने अपने शहरियों को इराक और अफगानिस्तान का सफर करने से भी गुरेज के लिए कहा है। बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी के बाद पाकिस्तान ने भी चीन जाने वाली परवाजें मुअत्तल कर दी हैं। पाकिस्तान के हवाबाजी के शोबे सिविल एविएशन के एडिशनल सेक्रेटरी अब्दुलसत्तार खोकर के मुताबिक चीन जाने वाली परवाजों को फौरी तौर पर मुअत्तल कर दिया गया है और इस पाबंदी का इतलाक 2 फरवरी तक रहेगा। उन्होंने कहा कि 2 फरवरी के बाद सूरत हाल का जायजा लेने के बाद चीन जाने वाली परवाजों से मुताल्लिक फैसला किया जाएगा। सत्तार खोकर ने कहा कि इस वक्त PIA की इस्लामाबाद से बीजिंग हफ्तावार 2 परवाजें हैं, लेकिन चीनी फजाई कंपनियों की कई परवाजें थीं जिन्हें रोक दिया गया है। और पाकिस्तान की पार्लियामेंट के ऐवान बाला ने कोरोना वायरस के फैलाव के बायस चीन में फंसे पाकिस्तानियों को वतन वापस न लाने के फैसले पर शदीद तशवीश का इजहार किया है। हिज़्ब इख्तिलाफ के रहनुमाओं ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि चीन में फंसे हम वतनों को फौरी तौर पर वतन वापस लाने के इंतजामात किए जाएं। उत्तर प्रदेश के जिले फर्रुखाबाद में 23 बच्चों को 8 घंटे तक यरगमाल बनाने वाले एक शख्स को पुलिस की कार्रवाई में हलाक कर दिया गया है और बच्चों को आजाद करवा लिया गया है। उसके बाद मकामी बाशिंदों ने उसकी बीवी को बुरी तरह ज़दोकोब किया और वो अस्पताल में चल बसी। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के मुआवजे के लिए अमेरिकी सेनेट में फरीकैन ने 2 रोज से जारी दलाइल मुकम्मल कर लिए हैं। सेनेटर्स ने सदर के वकला और डेमोक्रेटिक प्रोसिक्यूटर से
تند و تیز سوالات کیے۔ اب ڈیموکریٹس کے مطالبے پر مزید گواہان کی طلبی کے لیے سینٹ میں ووٹنگ ہوگی۔ البتہ ماہرین کا خیال ہے کہ حکمراں جماعت ریپبلکن پارٹی کی اکثریت رکھنے والے سینٹ سے مزید گواہان کی طلبی کی منظوری نہ ملنے کا امکان ہے۔ غالب امکان یہی ہے کہ بہت جلد صدر ٹرمپ کے خلاف مواخذے کی کارروائی بھی منطقی انجام تک پہنچ جائے گی اور سینٹ کثرت رائے سے انہیں تمام الزامات سے بری کر دے گی۔ چیف ڈیموکریٹک پروسیکیوٹر ایڈم شیف نے تجویز دی ہے کہ مزید گواہان کی طلبی کے لیے 1 ہفتے کا وقت دیا جائے، تاہم صدر ٹرمپ کے وکلاء نے اس تجویز کو مسترد کر دیا ہے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مشرق وسطی امن منصوبے پر غور کرنے کے لیے عرب لیگ کا ہنگامی اجلاس ہفتے کو طلب کیا گیا ہے، جس کے لیے سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور بحرین کے وزرائے خارجہ جمعے کو قاہرہ پہنچ رہے ہیں۔ خیال ہے کہ مہمان وزرائے خارجہ فلسطینی انتظامیہ کے صدر محمود عباس پر زور ڈالیں گے کہ وہ صدر ٹرمپ اور اسرائیل کے ساتھ بات کریں، جبکہ محمود عباس عرب ملکوں سے کہیں گے کہ وہ اس منصوبے کے خلاف متحد ہو جائیں۔ صدر ٹرمپ کے منصوبے کے ناقدین کہتے ہیں کہ اسرائیلی فوج کا فلسطینی علاقوں پر کنٹرول اور یہودی بستیوں پر مستقل قبضہ نام نہاد اور غیر پائیدار ریاست کو جنم دے گا، جس سے فلسطینی سرزمین مزید بٹ جائے گی۔ عرب ملکوں کے اتحاد کی قیادت کرنے والا سعودی عرب فلسطینیوں پر زور دے گا کہ وہ امریکی منصوبے کا ساتھ دیں۔ امریکہ کے نمائندہ خصوصی برائے افغان مفاہمت زالم خلیل زاد جمعے کو اسلام آباد کے مختصر دورے پر پہنچے، جہاں انہوں نے پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور بری فوج کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقاتیں کیں۔ پاکستان کے دفتر خارجہ سے جاری ایک بیان کے مطابق زالم خلیل زاد نے پاکستان کے وزیر خارجہ کو افغان طالبان کے ساتھ جاری امن مذاکرات کی صورتحال سے آگاہ کیا، جبکہ انہوں نے افغان امن عمل کے لیے اسلام آباد کے مصالحانہ کردار کو بھی سراہا۔ ملاقات میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے ایک بار پھر اس بات کا اعادہ کیا کہ امریکہ اور طالبان کے درمیان امن معاہدہ طے پانے کے بعد بین الاقوامی مذاکرات کی راہ ہموار ہو سکتی ہے۔ امن معاہدے کے حوالے سے شاہ محمود قریشی نے کہا کہ یہ نہ صرف افغانستان بلکہ پورے خطے میں امن و استحکام کا باعث ہوگا۔ پاکستان کی فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق خلیل زاد نے فوج کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ سے بھی ملاقات کی ہے۔ انسدادی دہشت گردی لاہور کی خصوصی عدالت نے 30 جنوری سن 2020 کو سانحہ یوحنا آباد میں حافظ نعیم اور بابر نعمان کو زندہ جلانے کے مقدمے کا 5 سال بعد فیصلہ سنا دیا ہے۔ فیصلے کے خلاف سرکاری وکیل نے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ خصوصی عدالت کے جج ارشد حسین بھٹا نے یوحنا آباد میں حافظ نعیم اور بابر نعمان کو زندہ جلانے کے مقدمے میں نامزد ملزمان کی جانب سے عدالت میں راضی نامہ پیش کیا تھا، جس پر مسیحی برادری کے تمام 40 افراد کو بری کر دیا ہے۔ ملزمان کی جانب سے درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ ان کا راضی نامہ ہو چکا ہے، لہذا انہیں رہا کیا جائے۔ عدالت نے ملزمان کی درخواست پر مقدمے کے ورثاء محمد اقبال، محمد نواز اور خدیجہ بی بی کو طلب کیا اور ان کے بیان قلم بند کیے۔ امریکہ کی غیر سرکاری تنظیم کی ایک رپورٹ کے مطابق افغانستان میں گزشتہ سال مختلف حملوں میں 23 امریکی فوجی ہلاک جبکہ 192 زخمی ہوئے ہیں۔ اسپیشل انسپیکٹر جنرل فار افغانستان ریکنسٹرکشن سیگار نامی غیر سرکاری امریکی ادارے کی رپورٹ کے مطابق سن 2014 میں نیٹو اور امریکی فوج کے بڑے حصے کے افغانستان سے انخلا کے بعد گزشتہ سال زیادہ ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ واضح رہے کہ سیگار نامی غیر سرکاری امریکی تنظیم نے کانگریس کے لیے جاری کی گئی سہ ماہی رپورٹ میں فوج پر حملوں کی تفصیلات جاری کی ہیں۔ سیگار کی رپورٹ میں زخمی ہونے والے امریکی فوجیوں کی کیفیت کے حوالے سے تفصیلات درج نہیں ہیں۔ اور کرکٹ سے متعلق یہ خبر ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ پی سی بی نے سابق ٹیسٹ اسپنر اقبال قاسم کو کرکٹ کمیٹی کا سربراہ مقرر کر دیا ہے۔ پی سی بی کے مطابق 50 ٹیسٹ اور 15 ایک روزہ میچز میں پاکستان کی نمائندگی کرنے والے اقبال قاسم کی سربراہی میں قائم کردہ کرکٹ کمیٹی کے ارکان میں سابق کرکٹر وسیم اکرم، عمر گل، عروف ممتاز اور علی نقوی شامل ہیں، جبکہ وسیم خان اور ذاکر خان کو بطور ممبر نامزد کیا گیا ہے۔
یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی. ویب سائٹ ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا. ہمارے ساتھ رہیے گا. کیمرامین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.